میں اسلام آباد کے علاقے ضیاء مسجد میں رہتا ہوں. ہمارے پاس بھی کبوتر ہیں, ہم بیچ رہے ہیں. جو لوگوں کے پاس بھی کبوتر ہیں, جو لوگوں کو خود لگاتے ہیں, ایک ایک کبوتر 3,000, 4,000, 5,000 کا بیچتے ہیں. ہمارے پاس کبوتر پڑے ہیں 500 روپیہ پر. یہ کبوتر چیک کر لیں, اچھے کبوتر ہیں, پر جوڑ ہڈی سب کچھ چیک کر لیں. یہ گولڈن کبوتر ہے ہمارے گھر کا. سامنے سے گئے ہیں. یہ کبوتر آپ دیکھ لیں, جی دکھائیں ذرا اس کو. پھر آپ دیکھ لیں یہ کبوتر ہے ہمارا, اس کے پار ہڈی جوڑ. میرے خیال میں بھی مکمل صاف نہیں ہے, بس سامنے سے دیکھیں گے. ٹھیک ہے, تمہارا کبوتر ہے. پر چیک کر لیں آپ, سامنے سے لگا لیں. اچھا یہ گولڈن کبوتر ہے ہمارا. یہ دیکھیں جتنے بھی یہ ورائٹی ادھر پڑے ہیں اس کے, سارے 500 روپئے پر دینے کے دیتے. Thank you.